औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों बहनों और बच्चों, हज़रत मुआज़ बिन अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज से फारग होकर उसी जगह बैठा रहता है, खैर के अलावा कोई बात नहीं करता, फिर 2 रकत इशराक की नमाज पढ़ता है, उसके गुनाह माफ हो जाते हैं, चाहे वो समुंदर की झाग से ज्यादा ही क्यों ना हो। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से हर शख्स के जुमा उसके जिस्म के एक एक जोड़ की सलामती के शुक्राने में रोजाना सुबह को एक सदका होता है। हर बार सुबहान अल्लाह कहना सदका है, हर बार अल्हम्दुलिल्लाह कहना सदका है, हर बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, हर बार अल्लाहु अकबर कहना सदका है, भलाई का हुक्म करना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, और हर जोड़ के शुक्र की अदायगी के लिए चाशत के वक़्त 2 रकतें पढ़ना काफी हो जाती है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स पर रहमतें फरमाए जो रात को उठकर तहज्जुद पढ़े, फिर अपनी बीवी को जगाए, वो भी नमाज पढ़े, और अगर नींद के गुलबे की वजह से वो ना उठी तो उसके मुंह पर पानी का हल्का सा छींटा देकर जगाए। इसी तरह अल्लाह ताला उस औरत पर रहमतें फरमाए जो रात को उठकर तहज्जुद पढ़े, फिर अपने शौहर को जगाए और वो भी नमाज पढ़े, और अगर वो ना उठ सका तो उसके मुंह पर पानी का हल्का सा छींटा देकर जगा दे। इस हदीस से ताल्लुक इन मियाँ बीवी से है जो तहज्जुद का शौक रखते हो और इस तरह उठाना उनके लिए नागवारी का सबब ना हो। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फजर के वक़्त दरियाफ्त फरमाया, ए बिलाल, इस्लाम कबूल करने के बाद अपना वो अमल बताओ जिससे तुम्हें सबसे ज्यादा सवाब की उम्मीद हो, क्योंकि मैंने जन्नत में अपने आगे आगे तुम्हारे जूतों की आहट ख्वाब में सुनी। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया कि मुझे अपने अमाल में सबसे ज्यादा उम्मीद जिस अमल की है वो ये कि मैंने रात या दिन में जब किसी वक़्त भी वजू किया तो उस वजू से इतनी नमाज तहियतुल वजू जरूर पढ़ी है जितनी मुझे अल्लाह ताला की तरफ से तौफीक अता हुई है। नाज़रीन इकराम, इस वक़्त जिस्म में 360 जोड़ है, हर जोड़ पर सदका लाजुम है। इंसान अपने हर एक जोड़ का मोहताज है जिस पर उसे शुक्र अदा करना चाहिए। उसका शुक्र का तरीका बताया गया कि हर जोड़ पर सदका वाजिब है, वो अदा किया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक का मफहूम है कि इंसान के बदन में जितने जोड़ हैं, हर जोड़ पर एक सदका है जो रोजाना उस पर लाजम होता है। सही मुस्लिम की रिवायत में इन जोड़ों की तादाद भी है कि इंसान के बदन में गिनती के काबिल 360 जोड़ है और हर जोड़ के मुकाबले में सदका करना वाजिब है। 2 आदमियों के दरमियान अदल के साथ फैसला करना सदका है। एक कमजोर और ज़ईफ आदमी को इसकी सवारी पर बिठाने में मदद करना सदका है। अच्छी बात सदका है। नमाज के अलावा चलना और इसके लिए एक एक कदम उठाना सदका है, और तकलीफ देने वाली चीज को रास्ते से उठाना भी सदका है। ये जोड़ अल्लाह ताला की अजीम नेमत है जिनके जरिए इंसान उठता है, बैठता है और सारे काम सर अंजाम देता है। अगर किसी एक जोड़ में भी तकलीफ हो जाए तो सारा जिस्म तकलीफ से बेचैन हो जाता है, और बाज़ जोड़ तो ऐसे होते हैं कि अगर वो काम करना छोड़ दें तो पूरा जिस्म मुअत्तल हो जाता है। मिसाल के तौर पर अगर किसी की रीढ़ की हड्डी में तकलीफ हो जाए तो उसका उठना, बैठना और चलना सख्त अजियत का बायस होता है। गर्ज इंसान हर जोड़ का मोहताज है जिस पर उसे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अगर देखा जाए तो हर इंसान पर रोजाना 360 सदके करना जरूरी है, जो एक गरीब आदमी के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन असल बात तो यह है कि जो नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दी रखी हैं, इनके सामने ये सदके कुछ भी नहीं। क्योंकि बिलफर्ज अगर हर जोड़ के मुकाबले में 1 रुपया सदका किया जाए तो इसी तरह 360 रुपए बनते हैं। अगर किसी की गर्दन में या किसी ऐसे अज़ू में तकलीफ हो जाए जिससे चलना फिरना दुश्वार हो जाए तो वो शख्स हजारों लाखों भी खर्च करने को तैयार हो जाता है ताकि उसकी तकलीफ से निजात हासिल करे।
اس کے باوجود قربان جائیے اس ذات پر جس نے ان صدقوں کی ادائیگی اتنی آسان فرما دی کہ غریب سے غریب آدمی بھی تھوڑی توجہ سے ان کی ادائیگی کر سکتا ہے۔ وہ اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بدلے میں بہت سے ایسے کام بتلا دیے جن کو کرنے سے نہ صرف ان صدقوں کی ادائیگی ہو جاتی ہے بلکہ یہ انسان کے نامہ اعمال کو بھی ثواب سے بھر دیتے ہیں۔ ان کاموں کا کرنا بھی بہت آسان ہے، صرف تھوڑے سے دھیان کی ضرورت ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں کچھ ایسے نیک کاموں کی نشاندہی بھی کی ہے۔ مثال کے طور پر فرما برداری ہے۔ چنانچہ اس حدیث میں ارشاد ہے کہ اگر کوئی شخص دو آدمیوں کے درمیان انصاف کر دے تو یہ بھی صدقہ ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ اگر دو مسلمان بھائیوں میں کسی قسم کا اختلاف ہو جائے اور کوئی تیسرا شخص ان دونوں کے درمیان انصاف کر دے تو انصاف کرنے والے کو صدقے کا ثواب ملتا ہے۔ اس حدیث میں آگے ارشاد ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی سواری پر سامان لادنا چاہتا ہے، مثلا اس کے پاس گھوڑا ہے یا سائیکل ہے یا موٹر سائیکل وغیرہ ہے اور اس پر وہ کچھ بھاری سامان لادنا چاہتا ہے مگر بوجھ کی وجہ سے تنہا اٹھانا دشوار ہے، تو ایسے آدمی کا آگے بڑھ کر سامان اٹھوا دینا اور اس کی مدد کر دینا بھی بہت ثواب کا کام ہے اور یہ بھی صدقہ ہے۔ اس حدیث میں آپ نے فرمایا کوئی اچھا جملہ بول دینا یا کوئی اچھا کلمہ کہہ دینا بھی صدقہ ہے۔ دیکھا جائے تو اس میں زبان کے سارے نیک اعمال داخل ہے، مثلا اللہ تعالیٰ کا ذکر، چاہے وہ سبحان اللہ کہہ رہا ہو یا الحمدللہ، چاہے وہ تلاوت قرآنی ہو یا درود شریف۔ اسی طرح کوئی ایسا جملہ یا کلمہ زبان سے کہہ دینا جس سے دوسروں کو کوئی فائدہ، خوشی یا تسلی ہو جائے، اس حدیث کی روح سے وہ بھی صدقہ ہے۔ اگر کوئی شخص کہیں جانا چاہتا ہے لیکن اپنی منزل کا صحیح راستہ نہیں جانتا تو ایسے شخص کو صحیح راستہ بتلا دینا بھی اس حدیث کی روح سے صدقہ ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص کسی دینی مسئلے سے ناواقف ہے اور وہ نہیں جانتا کہ اس میں شریعت کا حکم کیا ہے تو ایسے شخص کو دینی مسئلہ بتا دینا بھی صدقہ ہے اور باعث اجر و ثواب ہے۔ پیارے ناظرین، اسی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے ارشاد فرمایا کہ آدمی نماز کو جانے کے لیے جو قدم بھی اٹھاتا ہے تو اس کا ہر قدم صدقہ ہے۔ چنانچہ جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے جب بندہ مسجد کی طرف چلتا ہے تو اس کے ہر قدم پر ایک صدقے کا ثواب ہے۔ اسی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تکلیف دینے والی چیز کو راستے سے ہٹا دینا بھی صدقہ ہے۔ اگر راستے میں کوئی تکلیف دینے والی چیز، مثلا کوئی بڑا پتھر، کانٹا یا کوئی پھسلنے والی چیز ہے تو ایسی چیز کو راستے سے ہٹانا اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو تکلیف پہنچنے سے بچایا جا سکے، یہ بھی صدقہ ہے۔ ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایمان کے 77 شعبے ہیں جن میں سے ادنا یہ ہے کہ راستے میں سے کسی تکلیف دہ چیز کو ہٹا دیا جائے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بد کردار عورت کا واقعہ بیان فرمایا جو اعلیٰ درجے کی صحیح سند کے ساتھ آتا ہے، جو صحیح بخاری و مسلم میں ہے کہ ایک عورت کا پیشہ حرام تھا۔ وہ ایک مرتبہ ایک کنویں کے پاس سے گزری اور دیکھا کہ ایک کتا ہے جس کی زبان شدید پیاس کی وجہ سے باہر نکلی ہوئی ہے اور وہ پیاس کی وجہ سے مرنے کے قریب ہے۔ اس عورت نے اپنا دوپٹہ اتارا اور اس میں اپنے چمڑے کے موزے کو باندھا اور پھر اس کو کنویں میں ڈال کر اس سے پانی نکال کر اس کتے کو پلا دیا۔ اب دیکھیے کہ اس عورت کے کتنے بڑے گناہ تھے، لیکن اس نے صرف اتنا سا کام کیا کہ ایک کتے کو پانی پلا دیا۔ صرف ایک چھوٹی سی نیکی اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی بخشش فرما دی۔ صحابہ کرام نے جب یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا جانور کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر بھی ثواب ملتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ہر وہ جانور جس کا کلیجہ گیلا ہو یعنی زندہ ہو اس کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ، گویا کسی بھی جاندار کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر انسان کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا ہے۔ البتہ جو جانور انسان کو تکلیف پہنچاتے ہیں جیسے سانپ، بچھو، چھپکلی وغیرہ، یا کوئی ایسا درندہ جس سے خطرہ ہو کہ وہ انسان کو نقصان پہنچا سکتا ہے، اسے مارا جائے تو اسے مارنے پر بھی مسلمان کو اجر و ثواب ملتا ہے۔ پیارے ناظرین، اتنے سارے صدقات بتانے کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ایسی دعا بھی سکھائی ہے
کہ اگر کوئی شخص ہر روز جسم کے 360 جوڑوں کا صدقہ عطا کرنا چاہتا ہے تو وہ روزانہ یہ دعا پڑھ لیا کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جسم کے ہر جوڑ پر صدقہ واجب ہے، وہ ادا کیا جائے۔ پوچھا گیا کہ غریب کیسے دے؟ فرمایا صبح اٹھو تو یہ کلمات پڑھ لیا کرو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، انی صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، اللہم ارحمنی وارزقنی وعافنی واہدنی۔ اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو اور عمل کے ساتھ۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔